बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हज़रत अली ने फरमाया, तुम्हारी मुश्किलात चाहे आसमान जितनी ही क्यों ना हों, अगर तुम्हारा यकीन अल्लाह पर है तो कोई भी तुम्हें हरा नहीं सकता। अगर दौलतमंद होना चाहते हो, सुबह आँख खुलते ही 2 सजदे शुक्राने के अदा किया करो। सुबह को उठते ही अल्लाह को राज़ी कहकर आवाज़ दो, रिज़्क़ में कभी कमी नहीं आएगी। खाली पेट नहाने से कभी आप पर बुढ़ापा हावी नहीं हो सकता। जो खाना खाकर नहाता है वो जल्दी बूढ़ा हो जाता है। खोई हुई जवानी को वापस लाना चाहते हो तो रात को सोने से पहले बकरी के दूध में चंद कतरे जैतून के तेल के डालकर पी लो। नारियल का पानी हफ्ते में 1 बार नहार मुँह पी लिया करो, चेहरा समेत पूरा बदन गोरा हो जाएगा। पौधों के पास रहने वाला इंसान जिंदगी भर बूढ़ा नहीं होता। 2 फल ऐसे हैं जिसको औरत खा ले, औरत 70 साल तक 18 साल जैसी जवान नजर आएगी। लीची का फल और खरबूजा। क्या आप जानते हैं सूरज का असल रंग सफ़ेद होता है। ख्वाब का पहला हिस्सा कभी याद नहीं रहता। चीनी सिगरेट जितनी नुकसानदेह है। दूध के साथ ज़ीरा खाओ, दिल की नाली खुल जाएगी। काजू खाओ, अक्ल बढ़ती है, नज़र तेज़ हो जाती है। पौधों और दरख्तों के पास रहने वाला बंदा कभी बूढ़ा नहीं होता। सुबह नहार मुँह फलों का रस पीने से बंदे के गुर्दे हमेशा तवाना रहते हैं। जिनके कान में बार बार खुजली होती है उनको ठंडी चीज़ें इस्तेमाल करने से गुरेज करना चाहिए। खड़े होकर खाना खाने से रिज़्क़ में कमी आती है। अंगूर नमक के साथ खा लेने से फेफड़ों का कैंसर नहीं होता। जापानी फल आंतों के जख्म, अल्सर और मैदे में तेज़ाबियत के लिए मुफीद है। कीड़े का रस पथरी निकालने में मदद देता है। लहसुन का रस दमे के मरीजों के लिए बेहद फ़ायदा मंद है। समुद्री नमक चाटो, वज़न कम हो जाएगा। रोज़ाना 2 खीरे खा लिया करो, लकवा नहीं होगा। दिए के अंदर नारियल का तेल डाल दो या दिया जल्दी नहीं बुझेगा। उल्टा ना सोएं, दिल कमज़ोर होने का खदशा है। अमरूद खाने से डिप्रेशन दूर हो जाता है। बाल स्याह करने के लिए कलवंजी का इस्तेमाल करें। सूरज तुलू होने से कबल जाग जाया करें, बहुत से काम संवर जाएंगे और वक्त आहिस्ता चलेगा। काम के दौरान नींबू चाट लेने से बदन में ताकत आ जाती है। खाना पकाते वक्त 21 बार या अल्लाह या मुसव्विर या वदूद पढ़कर खाने पर दम करें। खाने में ना सिर्फ बरकत होगी बल्कि खाना लजीज और उम्दा भी बनता है। रात को जब सोने लगे सूरत काफ की आयत नंबर 11 का विर्द कर सो जाएं। इस तरह आपको पुरस्कून नींद आएगी। बुखार ज़्यादा होता हो इसके लिए बकरी का दूध मुफीद है। ज़्यादा गर्म पानी से अपना चेहरा मत धोएं, चेहरे की जिल्द बूढ़ी जैसी नज़र आने लगेगी। जब भी चेहरा धोना हो नीम गर्म पानी से धोएं। माहिर नफ्सियात कहते हैं अच्छी तरह आराम करने वाला चेहरा नींद से मरहूम इंसान से ज़्यादा पुरकशिश और जवान दिखाई देता है। अगर ख्वाब में खुद को उड़ता देखें तो आप तहलीकी सलाहियतों के मालिक हैं। पेट की गैस को दूर करना है, कश्मीरी चाय पी लिया करें। जो घर में बकरियां पालते हैं इस घर में दौलत भाग भाग कर आती है। दूध के साथ ज़ीरा खाओ, दिल की नाली खुल जाएगी। अपने कान की लू पर बार बार हाथ फेरने से सीने की बलगम खारिज होती है। जो बैठे बैठे अपनी टांगों को हिलाते रहते हैं इनके घुटने कमज़ोर हो जाते हैं। जो लोग समुंदर के करीब कुछ वक्त गुजार लेते हैं इनको सोचने की सलाहियत बढ़ती है। तोरी की सब्ज़ी इस्तेमाल करने से आपका चेहरा चमक जाता है। ज़्यादा देर वज़ू में रहने से आपकी उम्र में इजाफा होता है। हमल के दौरान साबूदाना खा लेने से आपका हमल नहीं गिरेगा। सर पर जैतून के पौधे का ताज़ा रस निकाल कर लगा लो, सारी उम्र बाल सफ़ेद नहीं होंगे। जौ का दलिया हफ्ते में ज़रूर खा लिया करो, दिमाग की कमज़ोरी दूर हो जाएगी। सोने से कबल आम का अचार खाने से ताकत बढ़ती है। अपने पूरे बदन को खूबसूरत रखना चाहते हैं तो फटकड़ी का मसाज किया करें। करेले का सालन हफ्ते में 2 बार खाने से मोटापा कम हो जाता है। कद्दू के छिलके चेहरे पर मसल लेने से चेहरे की छाइयाँ दूर हो जाती हैं। फालसे के इस्तेमाल से मैदा गर्म नहीं होगा। भैंस का दूध पीने से बदन मोटा होता है। हल्दी बदन को दर्द को दूर करती है। जो औरत ढीले कपड़े पहनती है वो ज़्यादा सेहतमंद रहती है। जिस घर में सब्ज़ रंग के पर्दे लगे हों वहाँ से नहुसत दूर हो जाती है। नहार मुँह अंडे की सफ़ेदी खाने से शुगर की बीमारी दूर हो जाती है। ज़ख़म पर नीम का रस डालने से ज़ख़म जल्दी ठीक हो जाते हैं। बर्फ़ खाने से इंसान जल्दी बूढ़ा हो जाता है। गाय का दूध चेहरे का रंग निखारता है। सर में प्याज का रस डालने से सर की जुओं का खात्मा हो जाता है। जो बीमारी से बाल झड़ते हैं वो दोबारा उग आते हैं। केला खाने के फौरी बाद पानी पीना नहीं चाहिए, इससे बलगम पैदा होता है। एक रिसर्च के मुताबिक माँ की आवाज़ सुनने से अपनी टेंशन और डिप्रेशन ख़त्म हो जाता है।
اکثر لوگوں کو دودھ سے الرجی کی بیماری ہو جاتی ہے، ایسی صورت میں اس کا متبادل اونٹنی کا دودھ موجود ہے۔ آلو بخارے کا شربت پیو، جگر کی صفائی ہو جائے گی۔ گھر میں خوشی کا موقع ہو، پرندوں کو دانہ ضرور ڈالو، خوشی زیادہ دیر تک قائم رہے گی۔ ہر 3 دن بعد چینی کو پیس کر انڈے کی سفیدی ملا کر چہرے پر لگانے سے چہرے کی جھریاں ختم ہو جائیں گی۔ سونف والا پانی استعمال کرنے سے معدے کی گرمی سے جان چھوٹ جاتی ہے۔ پھل زیادہ استعمال کرنے سے انسان ڈپریشن کے مرض سے بچا رہتا ہے۔ زیادہ بیٹھ کر کام کرنے والی عورتوں میں بواسیر کا مرض تیزی سے بڑھتا ہے۔ زیادہ پانی پینے سے تھکاوٹ کم ہوتی ہے۔ موٹی عورتیں چائے بناتے وقت اس میں ادرک کا ٹکڑا دال چینی ڈال کر ہلکی آنچ پر پکائیں۔ جب پانی تھوڑا رہ جائے اس کو چھان کر استعمال کریں۔ اس کے استعمال سے پیٹ اندر چلا جائے گا اور وزن بھی تیزی سے کم ہوگا۔ زمین سے بغیر سہارے کے اٹھنے سے انسان کی عمر بڑھ جاتی ہے۔ گنا چوسنے سے جلد کبھی کالی نہیں ہوگی۔ ہاف بوائل انڈا کھانے سے نیند کم آتی ہے۔ جو اپنے ہاتھ کے ناخن منہ میں ڈالتا ہے اس گھر میں نحوست چھا جاتی ہے اور رزق میں بھی کمی ہوتی ہے۔ روٹی کا چھوٹا لقمہ اور اچھی طرح چبا کر کھانا چاہیے۔ زمین پر بیٹھ کر کھانا کھانے کے چند فائدے: وزن کم کرنے میں مدد ملتی ہے، ہڈیوں کے جوڑ مضبوط ہوتے ہیں، دماغ پرسکون ہوتا ہے، زمین پر بغیر ہاتھ لگائے بیٹھنے سے بدن کے مرکزی مسل مضبوط ہوتے ہیں۔ توری کو کاٹ کر چہرے پر مسل لو، 2 دن میں جھریاں غائب ہو جائیں گی۔ چنے کی دال سے 1 ہفتہ چہرہ دھونے سے چہرہ نکھر جائے گا۔ کھانا کھاتے وقت دوسروں کے منہ کی طرف مت دیکھیں۔ روٹی کا چھوٹا لقمہ اور اچھی طرح چبا کر کھائیں۔ چہرے کی جلد کے مسائل ہوں یا چہرہ بے رونق ہو جائے، گرم پانی سے سب سے فائدہ مند چیز ہے۔ جن لوگوں کے بال وقت سے پہلے سفید ہو جائیں، روزانہ رات کو ½ کلو دودھ میں چند قطرے روکنے بادام ڈال کر پی لیں۔ سفید بال سیاہ ہو جائیں گے۔ 1 گلاس پانی میں سونف کے تیل کے چند قطرے شامل کر کے کسی بھی وقت پی لیں، موٹاپا ختم ہو جائے گا۔ دبلے نظر آنا چاہتے ہیں؟ پانی پینے کے دوران لیمبو چاٹو، پیٹ 1 ہفتے میں اندر چلا جائے گا۔ لال کشمش کے 10 دانے 1 گلاس پانی میں ڈالو، صبح کو استعمال کرو، 1 مہینے تک کرنے سے آنکھوں کے سیاہ حلقے ختم ہو جاتے ہیں۔ آلو کا ابلا ہوا پانی بالوں میں لگاؤ، بال سفید نہیں ہوں گے۔ رات کو سوتے وقت کوئی ڈرتا ہو یا جھٹکے آتے ہوں، یا حفیظ و یا رقیبوں کی ایک تسبیح اول آخر درود شریف کے ساتھ روزانہ پڑھ لیں، انشاءاللہ سب مسئلے ختم ہو جائیں گے۔ ہر کام کو درست ٹائم پر سر انجام دینا بہترین حکمت ہے۔ کان کا انفیکشن کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو، ختم ہو جائے گا۔ 3 لہسن کے جوے 1.5 کپ پانی کے اندر ابال لیں، جب 1 کپ رہ جائے تو دن میں 2 مرتبہ پئیں، پورا ہفتہ استعمال کریں۔ بھنے ہوئے خشک چنوں میں کشمش ڈال کر روزانہ کھاؤ، 70 سال تک بدن کی کمزوری سے محفوظ رہو گے۔ ہمیشہ کے لیے کھانسی سے نجات چاہتے ہو؟ شہد میں کالی مرچ ڈال کر چاٹ لو۔ ذہنی دباؤ دماغ کی کمزوری کا سبب بنتا ہے، پریشانی معدہ غموں کو کمزور کرتا ہے۔ 100 سال تک جوان رہنا چاہتے ہو؟ رات کو دودھ میں اسمگول کا چھلکا ڈال کر استعمال کرو۔ معدے کی گرمی ختم کرنے کے لیے روزانہ نہار منہ ½ گلاس دودھ میں ½ گلاس پانی ڈال کر یعنی کچی لسی استعمال کرو۔ اس میں 2 چمچ ارکے گلاب اور 2 چمچ اسمگول کا چھلکا مکس کر لو، انشاءاللہ معدہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، زیتون کا تیل کھانے میں استعمال کرو اور مالش بھی کرو، کیونکہ یہ ایک بابرکت درخت کا پھل ہے۔ اگر کسی کی کمر میں درد ہو تو 5 وقت کی نماز پابندی سے ادا کرے۔ ظہر کی نماز کے بعد 41 مرتبہ یا اللہ یا حکیموں کا ورد کرے، انشاءاللہ درد دور ہو جائے گا۔ اعصابی طاقت کے لیے پکی ہوئی 3 کھجوریں رات کو 1 گلاس پانی میں بھگو دیں، صبح کھجوروں کو اسی پانی سمیت مل لیں، کھجوروں کے ریشے پانی میں حل ہو جائیں گے، گٹھلیاں نکال لیں، مشروب تیار ہو جائے گا۔ صبح نہار منہ استعمال کریں۔ انار کا چھلکا پیس کر 6 ماسکیں تازہ پانی کے ہمراہ چند دن استعمال کریں، مثانہ کی گرمی، بار بار پیشاب آنے کی بیماری دور ہو جائے گی۔ یا فتاحو، بعد نماز عشاء اول آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ 100 مرتبہ پڑھ کر پریشانی سے نجات کے لیے دعا مانگیں، انشاءاللہ پریشانی ختم ہو جائے گی۔ یہ عمل روز کا معمول بنا لیں۔ پرانے سے پرانا یرقان، جگر کی کمزوری، خون کی کمی، بدن میں ورم، موٹاپے کی گرمی، حدت، دل کی تیز دھڑکن، گرمی کی وجہ سے دل ڈوبنا، پیاس کی زیادتی اور آنکھوں میں جلن اور بے خوابی کے لیے بہترین ٹوٹکا۔ املی 20 گرام، آلو بخارا خشک 20 گرام، رات کو 1 گلاس تیز گرم پانی میں بھگو دیں، چھان کر پی لیں۔ کان کے سخت سے سخت درد کو دور کرنا چاہتے ہیں؟ لہسن کا رس چند قطرے ٹپکانے سے فوری آرام آ جاتا ہے۔ اگر کان کے اندر پھنسی بھی ہو وہ بھی ختم ہو جاتی ہے۔ بادام کا تیل ہاتھوں پر لگا کر مساج کرنے سے ہاتھ نرم و ملائم ہو جاتے ہیں۔ جب وزن بہت زیادہ بڑھ جائے یا موٹاپے کا شکار ہو جائیں، یہ عمل کریں۔ سورۃ قدر 21 بار پڑھ کر پانی پر دم کریں اور یہ پانی پی لیں۔
یہ عمل 21 دن تک کریں، انشاءاللہ وزن کم ہو جائے گا۔ ماتھے پر ہاتھ رکھ کر بیٹھنے سے انسان ڈپریشن کا شکار ہو جاتا ہے۔ شادی شدہ عورت کے چہرے کی چمک کی وجہ اس کے شوہر کی پرواہ، محبت اور وفا ہے۔ ایک بار اپنی شریک حیات کو دیکھیں، اس کا چہرہ شادی سے پہلے جیسا ہے تو آپ کامیاب مرد ہیں۔ فالج مریض کو فالج والے حصے پر کدو کا پانی لگانے سے فالج ختم ہو جاتا ہے۔ پیٹ بڑھنے لگے، نہاتے وقت ناک میں تلوں کا تیل ڈال لیں، پیٹ اندر چلا جائے گا۔ نہاتے وقت کان کے اندر پانی چلا جائے تو کان میں سرسوں کا تیل ڈال کر الٹے پاؤں چلنا شروع کر دیں، فوراً کان کا پانی نکل جائے گا۔ نہار منہ ادرک کا چھوٹا سا دانہ منہ میں ڈال کر چوس لیا کریں، 100 سال تک بدن میں کمزوری نہیں ہوگی۔ پپیتے کا رس چہرے پر لگاؤ، 100 سال تک چہرے کی جلد لٹکے گی نہیں۔ اس دن محنت کرو جب تمہارا دستخط ایک آٹوگراف کہلایا جائے۔ تبدیلی انسان نہیں بلکہ ہمیشہ ممکن ہوتی ہے۔ اپنی اصلاح کے لیے خود کو تبدیل کرتے رہو۔ ہم یہ جانتے ہیں ہم کیا ہیں، لیکن ہم یہ نہیں جانتے ہم کیا بن سکتے ہیں۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔